बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से जो चह-मगोइयाँ जारी थी, पहली दफ़ा हुकूमत ने एडमिट कर लिया है कि उनकी आँख को कोई प्रॉब्लम था और उन्हें जो है वो हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया, जहाँ उनका मुआयना हुआ। उस पे बात करेंगे और उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी सीख पा है। एक हंगामी मीटिंग जो है वो भी कॉल की गई है। सुहेल अफरीदी साहब जो है वो आज उन्होंने सहाफ़ियों से मुलाकात की है। दूसरा, लाहौर के अंदर एक बड़ी अहम जो है वो एक मीटिंग हुई है और उस मीटिंग की चीज़ें जो चूँकि वो सामने नहीं आ सकती, लेकिन उसके अंदर मुमकिना जो भी बातें की गई होंगी उनके ऊपर भी बात करेंगे। और तीसरा जो है सुहेल वड़ाई साहब का इंटरव्यू या पॉडकास्ट कह लें जो मंसूर अली खान साहब के साथ था, वो बड़ा जो है वो इस वक्त पॉपुलर नज़र आ रहा है और सारा दिन गुज़श्ता रोज़ उनकी ट्रोलिंग भी होती रही। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब की जो सेहत है, पहली दफ़ा बहुत सारी चहमगोइयाँ हो रही थी, बहुत सारी जो है डिसइन्फॉर्मेशन भी फैली हुई थी कि इमरान खान साहब की एक आंख ज़ाया हो चुकी है और हुकूमत मुसलसल इसको डिनाई कर रही थी। कल तक भी जो इनके वज़ीर ममलकत दाखिला है वो इस चीज़ से इनकार कर रहे थे और वो यही कह रहे थे कि सब्र करें, इस हवाले से चहमगोइयों पे आपको बिल्कुल डिसइन्फॉर्मेशन पे कोई ध्यान नहीं देना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं है। और आज अता तारड़ साहब ने जो है वो इस बात को एडमिट कर लिया है। उन्होंने एक टेलीविजन स्टेशन पे ये गुफ्तगू करते हुए कहा, जी बिल्कुल मैं ये कंफर्म करता हूँ कि गुज़श्ता रात इमरान खान साहब को जो है वो जेल से हस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां 20 मिनट तक उनकी आंखों का मुआयना हुआ। बस ये खबर आने की देर थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानब से बड़ा सख्त रद्दमल सामने आया और ये कहा गया, और इंसानी हकूक की तंजीमों की जानब से भी ये कहा गया कि कैसे ये मुमकिन है कि एक शख्स जो है उसकी हालत ख़राब है, आप उसको हॉस्पिटल मुंतकिल करते हैं, लेकिन आप उसकी फैमिली को इस हवाले से कोई इन्फॉर्म नहीं करते। उसूली तौर पर, कानूनी तौर पर फैमिली को वहाँ पर मौजूद होना चाहिए था हॉस्पिटल के अंदर। उनको उस हवाले से जो है वो तिफल तसल्ली जो है वो कुछ ना कुछ दी जानी चाहिए थी, ताकि वो देख सकते कि जो इतने अरसे से इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं हो रही तो उनकी हालत जो है वो किस हवाले से। बाज़ औक़ात वैसे मुझे ये लगता है कि शायद बहुत सारे लोग खुद इमरान खान साहब को जो है ना वो पीक पे देखना चाहते हैं, उनकी जो पॉपुलैरिटी है उसको टॉप पे देखना चाहते हैं। हालांकि ये इतना बड़ा मसला नहीं था। अगर वो इमरान खान साहब की सेहत ख़राब है तो उसके हवाले से उनके ख़ानदान को कम से कम उस तक एक्सेस देकर जो है वो इस मामले को किसी न किसी हद तक डिफ्यूज़ कर सकते थे और ये उनका कानूनी और आइनी, अखलाकी, इंसानी हक भी बनता है और ये उनको देना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक हंगामी मीटिंग जो है वो कॉल की गई है, उसके अंदर क्या फैसले होते हैं ये भी आने वाला वक्त बताएगा। और सुहेल अफरीदी साहब ने आज सहाफ़ियों के साथ मुलाकातें की और उसमें एक बात बड़ी अजीब जो है वो सामने, उन्होंने कहा, मुझे थ्रेट किया गया कि अगर 27 सितंबर को आप निकलेंगे तो आपकी सीट भी जा सकती है और ये मुमकिन भी है। लेकिन उन्होंने इमरान खान साहब की रिहाई की तो बात ही नहीं की। उन्होंने जो अपना 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है उसमें उन्होंने कहा जी इस दफ़ा कश्तियाँ जो हैं, आज जो सहाफ़ियों के साथ उनकी गुफ्तगू हुई, उन्होंने कहा जी कश्तियाँ जला के आएंगे, फिर हमने वापस नहीं आना है। इस अपडेट के बाद कि इमरान खान साहब की सेहत जो है वो ख़राब है, जब ये खबर सामने आई तो उन्होंने कहा जी हम बिल्कुल उस पर कोई एमरजेंसी कॉल भी दे सकते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भरपूर तैयारी के साथ इस्लामाबाद पे चढ़ाई करेगी और इस दफ़ा जो है वो इमरान खान साहब को जो है वो रिहा करवा के ही दम लेंगे। लेकिन उससे पहले जब इन्होंने 27 सितंबर की कॉल का ऐलान किया था तो उसमें उन्होंने इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से बात नहीं की थी। उन्होंने कहा था जी कि अगर उन तक एक्सेस नहीं दी गई, अगर उनको बुनियादी जो इंसानी ज़रूरियात हैं, जो तिब्बी सहूलियात हैं वो नहीं दी गई तो हम जो है वो 27 मार्च का ऐलान करेंगे। खुद तहरीक इंसाफ के अंदर एक तज़ब्ज़ब है, एक जो है वो गो-मगो की कैफियत है जिसकी समझ नहीं आ रही है। लेकिन बहरहाल ये जो अपडेट्स थी ये बड़ी हैरान कुन भी थी, बड़ी परेशान कुन भी थी। देखते हैं कि आइंदा 1-2 रोज़ के अंदर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की सेहत के हवाले से जो उनके हवाले से मालूमात सामने आई हैं, हुकूमत ने जो शेयर की हैं मीडिया के साथ, उस पर अपना क्या रद्द-ए-अमल और क्या मौक़िफ़ मुस्तक़बिल के लिए देती है। दूसरा, आसिफ अली जरदारी साहब से उनके जो दूसरे प्यारे और बड़े बेटे हैं जनाब मोहसिन नकवी साहब की मुलाकात हुई है और वो लोग जो ये समझ रहे थे कि ये जो पेज है ये फट चुका है और आसिफ अली जरदारी साहब इसके अंदर शामिल नहीं है, मेरे ख्याल से वो शायद गलत थे। उनकी जो मुलाकात है मेरे ख्याल से, चूंकि उन्होंने जो बात की थी वो बात करने से पहले उस तकरीब के अंदर भी मोहसिन नकवी साहब की एक मुलाकात
ہو چکی تھی اس سے پہلے بھی جناب آصف زرداری سے، تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس حوالے سے کوئی بات کرنے والے تھے۔ جو اہم مدعا جو تھا میرے خیال سے، ایک تو پاکستان پیپلز پارٹی کو آزاد کشمیر الیکشن کے حوالے سے تھوڑا سا کول ڈاؤن کرنا تھا، اور دوسرا جو انہوں نے ججز کی تعیناتی کے حوالے سے بل روک رکھا ہے، اس بل کے حوالے سے ان کا کوئی ترلا تھا کرنا تھا۔ یہ لاہور میں بحریہ ٹاؤن کے اندر ملاقات ہوئی ہے، لیکن اس کے جو ہے وہ میڈیا کے اندر چیزیں تو شیئر کی گئی ہیں، لیکن اس کے اندر گفتگو کیا ہوئی، موقف کیا تھا زرداری صاحب کا یا محسن نقوی صاحب کا، یہ نہیں بتایا گیا ہے۔ سہیل وڑائی صاحب کا جو ایک پوڈ کاسٹ تھا منصور علی خان صاحب کے ساتھ، اور پہلے اس سے پہلے بات کر لیتے ہیں ان کے کالم کی، یہ ہے ریڈیو تضادستان، اور بڑا خوبصورت پیرائے کے اندر انہوں نے کہا جی کہ محسن نظام بھی نہیں چل رہا، حکومت بھی 5 سال پورے کرے گی، اتنے بڑے تضادات کو انہوں نے اتنے خوب۔ میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ سہیل وڑائی صاحب کا وہ کالم نکال کر ضرور پڑھیں، تو آپ کو اس پورے نظام کی جو ایک ننگی تصویر ہے، جو ایک تضادستان ہے، وہ آپ کو نظر آ جائے گا۔ دوسرا، بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے پیپلز پارٹی کے ساتھ اپنے جو رابطے ہیں وہ تیز کر دیے ہیں۔ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہے وہ بھی ابھی چونکہ وہ کوئٹہ کے اندر اٹکے ہوئے ہیں کچھ معاملات کے اندر، لیکن جب وہ بھی آ جائیں گے تو میرے خیال سے یہ چیزیں تیز ہو جائیں گی۔ اور کیا پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہ اگر تو یہ تینوں اکٹھے ہو جاتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف اور جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے یہ، اور پاکستان پیپلز پارٹی، تو یہ موومنٹ تو بہت بڑی ہو سکتی ہے، اور یہ موومنٹ اگر اکٹھے ہو جاتے ہیں یہ لوگ، تو میں نہیں سمجھتا کہ سسٹم اس کے آگے ٹھہر سکتا ہے، اور یہ بہت بڑا ایک سیٹ بیک ہو سکتا ہے۔ لیکن یہاں رک جائیے، کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر یہ سخت ہے کہ وہ اس نظام سے باہر نکل کے کھیل سکے، وہ اپوزیشن کر سکے؟ تو مجھے تو ذاتی طور پہ یہ نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نظام سے نکل کے کوئی ایجیٹیشن کرنے والی ہے۔ لیکن بہرحال پی ٹی آئی کی یہ کوشش ہے کہ اس طرح سے ان کو اپنے ساتھ شامل کیا جائے، اور بڑے عرصے سے مولانا فضل الرحمان صاحب وہ بھی یہ کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر یہ تینوں چاروں مل جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ حکومت کے لیے ایک بڑا مسئلہ بن سکتا ہے، لیکن یہ مسئلہ ہوگا نہیں۔ دوسرا، آپ نے شہباز شریف صاحب کی اور جناب محترم آصف منیر صاحب کی اگر ویڈیوز دیکھی ہوں، جیسے وہ خانہ کعبہ کے اندر جا رہے ہیں اور جس طرح ان کو وہ سہارا دے رہے ہیں، تو سہیل وڑائی صاحب کی جو بات ہے کہ پیج جو ہے وہ پھٹ چکا ہے، وہ کم از کم وہاں تو وہ نظر نہیں آتا کہ پیج پھٹا ہوا ہے، وہاں تو وہ سہارا دے کے شہباز شریف صاحب کو سیڑھی کے اوپر چڑھا رہے ہیں۔ لیکن سہیل وڑائی صاحب نے کیٹاگوریکلی جو ہے وہی بات، جو ایک حقیقت ہے کہ اس ملک کے اندر اگر کوئی پاپولر پارٹی ہے، اگر کوئی پاپولر شخصیت ہے تو وہ عمران خان ہے، اس کا انہوں نے تذکرہ کیا، اور پھر انہوں نے نظام کی خرابی کی باتیں کی، اور جس سیاسی پارٹی کو جو سہیل وڑائی صاحب کے انٹرویو سے بات پسند آئی انہوں نے اس کو شیئر کیا۔ پاکستان تحریک انصاف والوں نے بھی اپنے پارٹی کے اندر جو ایک وہ پنجابی میں کہتے ہیں کچولا مچا ہوا ہے، یا ایک جو ہے وہ باربیکیو بن رہا ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے کوئی چیزیں شیئر نہیں کی، لیکن انہوں نے جو پاپولرٹی کی بات کی عمران خان کی، وہ جو ٹوٹے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، فیس بک، یوٹیوب اور پورے اکراس دا بورڈ اور جو ہے سوشل میڈیا پہ اس کو شیئر کیا جا رہا ہے۔ لیکن سہیل وڑائی صاحب کی جو باتیں ہیں، صحافی جو ہوتا ہے نا جی، بنیادی طور پہ اس نے ایک بات کرنی ہے اصولوں کی بنیاد پہ، انفارمیشن کی بنیاد پہ، اور ایک خبر دینی ہوتی ہے جی چل کیا رہا ہے، نظام کس طرح سے کام کر رہا ہے، چونکہ اس صحافی کا ایک تجربہ ہوتا ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر صحافی کی جو بات ہے وہ ہر بات آپ کو پسند ہے، وہ کسی کے لیے اچھی ہو سکتی ہے، کسی کے لیے بری ہو سکتی ہے۔ اور جو ہی سہیل وڑائی صاحب کا یہ پوڈ کاسٹ آن ایئر ہوتا ہے تو یقین کریں تقریباً 1-2 گھنٹے کے بعد ایک طوفان بدتمیزی اور میمز بنا کر جو ہے وہ شیئر کرنا شروع کر دی جاتی ہیں، اور یہ اکراس دا بورڈ، یہ میں نہیں کہتا کس پارٹی کی جانب سے، آپ خود دیکھ لیں اور آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا ہوا۔ میٹرو کے حوالے سے بڑی خبریں آ رہی ہیں جی، جو میٹرو کو چلانے والا جو ادارہ ہے جی، اس نے ہاتھ کھڑے کر دیے مسلم لیگ نون کا وہ پروجیکٹ جس کو مسلم لیگ نون اپنی سیاسی کیریئر میں سب سے اوپر رکھتی ہے، پن پوائنٹ کر کے یہ میٹرو ہے جی۔ پھر عمران خان نے بھی ہمارے اس کو کاپی کیا، اس میٹرو کے بند ہونے کی خبریں ہیں، اور وہ ادارہ کہہ رہا ہے جی بالکل ہم جو ہے وہ اس کو چلانے سے قاصر ہے، ہمارے پاس فنڈز ختم ہو چکے ہیں، ہم نہیں کر سکتے جب تک کہ جو آئل یا تیل کی جو فراہمی ہے اس کو بلا تاخیر بلا روک ٹوک جو ہے ممکن نہیں بنایا جا سکتا۔ ابھی خبریں یہ آ رہی ہیں جی، وہ عبیدہ جو ادارہ ہے وہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ جانے کی جو ہے وہ سوچ رہا ہے، لیکن مجھے یہ نہیں لگتا کہ ایسی نوبت آئے گی۔ ادارہ ضرور جو ہے پریشانی کا شکار ہے، لوگوں کے لیے وہ ایک سستی سہولت، وہ ان کا جو سب سے بڑا پروجیکٹ تھا وہ مشکل میں ضرور ہے، لیکن مجھے لگ ایسے رہا کہ ایٹ دی اینڈ جو ہے اس کو ریسکیو کر لیا جائے گا۔ مجبوری ہے ان کی، اگر نہیں کریں گے تو یہ جیسے سہیل وڑائی صاحب نے کہا جی نظام تو
اس لیے بھی ناراض ہے کہ یہ کوئی نون لیگ تو بیانیہ نہیں بنا سکی، ان کا لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ ہی نہیں ہے، سیاسی طور پہ یہ ایکٹیو نہیں ہے، کوئی میڈیا کے اندر نہیں آتے، کوئی اپنا جو اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ ہے، یہ جو ان کو لائنیں دی گئی ہیں ان لائنوں کو لے کر یہ باہر نہیں نکل رہے. تو جب یہ باہر نہیں نکلیں گے، لوگوں کے اندر انٹریکشن نہیں کریں گے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ اس حکومت کو آگے چلا کے رکھ سکیں یا اس بیانیے کو زیادہ دیر تک جو ہے وہ قائم رکھ سکیں. تو ان کا تو سہیل وڑائی صاحب کا یہی کہنا ہے جی، جو پیج ہے وہ گیلا ہو چکا ہے یا پھٹ چکا ہے، 6 مہینے کا ٹائم ہے، ان 6 مہینوں کے اندر جو ہے ان کو فیصلہ کرنا ہے یا ڈلیور کرنا ہے، ایکٹیو ہونا ہے، یا پھر اسی طرح ڈگ ٹپاؤ پالیسی جو ہے وہ آگے چلتی رہے گی. اور پھر کوئی صاحب آئیں گے اور کہیں گے کہ چلیں جی، محسن نقوی صاحب کے والے سے بھی بڑی باتیں چل رہی ہیں کہ وہ الیکشن لڑے ہیں، لیکن یہ کنفرم نہیں ہے. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا اپڈیٹس ہیں، اور یہ جو پاکستان کی سیاست کا ہما ہے یہ کس طرف جاتا ہے اور کہاں جا کے یہ جو ہے وہ کس کے سر پہ ٹھہرتا ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.